الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاد رسوله وذرياته وأولياء ملته وعلماء أهل سنته أجمعين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم صل عليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم صل عليه يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين حمد و ثناء بعد تاجدار عرب و جم فخر بنی آدم مولا کل ختم رسول احمد مجتبی حضرت سرور محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ اقدس دے اندر ہدیہ درود و سلام عاجزانہ غریبانہ مسکینانا پیش کرنے تو بعد حضرات گرامی جمعۃ المبارک دا عظیم دن اللہ تعالی محرم الحرام شریف تے اس مہینے اور دن دا صدقہ تمام مسلمانہ دے حالات دے رحم و کرم فرمائے قرآن پاک چوں چند سارے کلمات طیبات تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا ہے اس دے ذمن دے اندر میں چند ساریاں مروضات تسانے ایک لوکاں دے ذہن نشین کرنیاں نے حضرات اللہ تعالی قرآن پاک دے اندر ارشاد فرماندا ہے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا بے شک اللہ دا ارادہ
ਇਹੋ ਕਿ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਖੂਬ ਪਾਕ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਪਲੀਤੀ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੂਬ ਸਾਫ ਤੇ ਸੁਥਰਾ ਕਰ ਛੱਡਿਆ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਅੱਲਾਹ ਆਂਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਰਿਜਸ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕੀਤਾ ਔਰ ਇੱਕ ਦਾਇਰਾ ਖਿੱਚ ਦਿੱਤਾ, ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਏ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਏ ਉਹ ਇਸ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ। ਹਜ਼ਰਾਤ ਗ੍ਰਾਮੀ, ਇਹੋ ਪਾਕ ਨਫੂਸੇ ਕੁਦਸੀਆ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਪਾਕੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਏ। ਦੁਨੀਆਂ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਬੜਾ ਮੁਤਕੀ ਹੋਵੇ, ਬੜਾ ਕੋਈ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਹੋਵੇ, ਲੋਕ ਉਹਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਮਿਸਾਲਾਂ ਦੇਣ, ਪਰ ਫੇਰ ਵੀ ਉਸ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਦਾਇਰੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਫੂਸੇ ਕੁਦਸੀਆ ਨੇ। ਕੋਈ ਪੀਰ, ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਵਲੀਏ ਕਾਮਲ ਆਖੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਮੁਤਕੀ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ, ਇਹ ਹੁਣ ਰਿਜਸ ਤੋਂ ਪਾ ਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ। ਰਿਜਸ ਤੋਂ ਪਾਕ ਉਹ ਹੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਪਾਕ ਕੀਤਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਫੂਸੇ ਕੁਦਸੀਆ ਨੇ, ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਰਿਜਸ ਦੀਆਂ ਚਾਰ ਕਿਸਮਾਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਏ ਹਦਸ, ਇੱਕ ਏ ਖੁਬਸ, ਇੱਕ ਏ ਨਜਸ ਔਰ ਇੱਕ ਏ ਰਿਜਸ। ਹਦਸ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਬੰਦਾ ਬੇਵੁਜ਼ੂ ਹੋਵੇ, ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਆ ਸਕਦਾ ਮਗਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ। ਬੇਵੁਜ਼ੂ ਹੋਵੇ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਮਗਰ ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਛੂ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ। ਬੇਵੁਜ਼ੂ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਿਕਰ ਅਜ਼ਕਾਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਪਰ ਨਫਲੀ ਇਬਾਦਤ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਹੈ ਹਦਸ ਦੀ ਤਾਰੀਫ। ਅੱਗੇ ਹੈ ਖੁਬਸ, ਪਾਕ ਤੇ ਤਯਬ ਤੇ ਤਾਹਿਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੋਮਿਨੀਨ ਵਾਸਤੇ ਨੇ, ਅਗਰ ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਬਦਬੂ ਦੇ ਗਈਆਂ, ਫੇਰ ਉਹਨੂੰ ਮੋਮਨ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਦਾ। ਬਦਬੂਦਾਰ ਚੀਜ਼ ਮੋਮਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਨਹੀਂ। ਖੁਬਸ, ਘਰ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਹੰਡੀਆ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਉਹ ਪਈ ਪਈ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਬਦਬੂ ਦੇ ਗਈ ਹੈ, ਮੋਮਨ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਦਾ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਕੋਈ ਵੀ ਡਿਸ਼ ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਅਗਰ ਬਦਬੂ ਦੇ ਗਈ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮੋਮਨ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਦਾ। ਇਹ ਹੈ ਖੁਬਸ ਦੀ ਤਾਰੀਫ। ਅੱਗੇ ਵੇ ਨਜਸ, ਨਜਾਸਤ, ਕੱਪੜੇ ਨੂੰ ਨਜਾਸਤ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਸ਼ਰੀਅਤ ਆਂਦੀ ਏ ਤੁਸੀਂ ਕੱਪੜੇ ਨੂੰ ਧੋ ਕੇ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਰਤ ਕਰ ਲਓ ਕਲਮੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕੱਪੜਾ ਪਾਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਵਜੂਦ ਦੇ ਜ਼ਾਹਰੀ ਹਿੱਸੇ ਤੇ ਲੱਗ ਗਈ ਏ, ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਧੋ ਲਓ, ਔਰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਗੁਸਲਖਾਨੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੋ
ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ। ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੋ, ਕਲਮੇ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਸਮ ਤੋਂ ਨਜਾਸਤ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਪਹਿਲੇ ਧੋਣਾ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਕਲਮੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਨੇ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਗੁਸਲ ਵਾਜਬ ਹੋ ਗਿਆ, ਗੁਸਲ ਕਰੋ, ਬਾਹਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਕਲਮੇ ਪੜ੍ਹੋ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਨਜਾਸਤ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਗੇ ਵੀ ਰਿਜਸ ਕੱਪੜੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਰਿਜਸ ਖਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਰਿਜਸ ਵਜੂਦ ਦੇ ਜ਼ਾਹਰੀ ਹਿੱਸੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਰਿਜਸ ਲੱਗਦਾ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿੱਡੀਆਂ ਪਾਕ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵੀ ਰੱਬ ਨੇ ਪਾਕ ਕਰ ਛੱਡੇ ਨੇ, ਕਿੱਡੀਆਂ ਵਾਲਾ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵੀ ਪਾਕ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਜੂਦ ਵੀ ਪਾਕ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲਿਬਾਸ ਵੀ ਪਾਕ, ਕਿਤਨੀਆਂ ਉਹ ਅਜ਼ੀਮ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਸਜਣਾ, ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਰਿਜਸ ਲੱਗਦਾ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਢਣਾ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਹੋਣਾ? ਅੱਲਾਹ, ਕਲਮੇ ਪੜ੍ਹ ਲਈਏ, ਰਿਜਸ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ, ਗੁਸਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਰਿਜਸ ਨਿਕਲ ਜਾਏਗਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾਹ ਆਂਦਾ, ਸੱਤੇ ਸਮੁੰਦਰਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਵਜੂਦ ਉੱਤੇ ਬਹਾਂਦਾ ਰਵੇ ਤੇ ਤੂੰ ਫਿਰ ਵੀ ਪਲੀਤ, ਪੂਰੀ ਰੂਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਮਿੱਟੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰਕੇ ਤਯੰਮਮ ਕਰਦਾ ਰਵੇ ਤੂੰ ਫਿਰ ਵੀ ਪਲੀਤ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਕਿਦੋਂ ਹੋਵਾਂਗੇ? ਅੱਲਾ ਆਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆਏਗੀ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੇਰੇ ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆਏਗੀ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਆਏਗੀ ਉਦੋਂ ਤੂੰ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ, ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ। ਹਜ਼ਰਾਤ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਐਨ ਇਮਾਨ ਹੈ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਜੂਦ ਦੇ ਇਮਾਨ ਦੀ ਜਾਨ ਹੈ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੈ ਮੋਮਨ ਵਾਸਤੇ, ਪਾਕਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਜਦੋਂ ਆ ਜਾਏਗੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਰਿਜਸ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰੇਗਾ। ਲੇਕਿਨ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਰਿਜਸ ਹੈ ਇਹ ਬਦ ਅਕੀਦਗੀ ਦੀ ਪਲੀਤੀ ਹੈ, ਬਦ ਅਕੀਦਗੀ। ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਨਫੂਸੇ ਕੁਦਸੀ ਆ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਦੀ ਖਿਆਲ ਵੀ ਨਾ ਲਿਆਈ। ਅੱਲਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਵੀ ਪਾਕ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਵੀ ਮੁਬਰਾ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, ਪਾਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਗ੍ਰਾਮੀ ਤਵੱਜੋ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਅੱਲਾ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ, ਅਜ਼ੀਮ ਲੋਕ ਨੇ, ਇਹ ਨਫੂਸੇ ਕੁਦਸੀਆ ਨੇ, ਇਹ ਉਹ ਸ਼ਾਨਾਂ ਵਾਲਾ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਉੱਚਾ ਕਹਿ ਦਿਓ ਜ਼ਰਾ, ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਪਾਕ ਪਕੀਜ਼ਾ ਕਿਤਾਬ ਐਲਾਨ ਪਈ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੁਰਾਨ ਕਰੀਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਇਨਮਾ ਯੂਰੀਦੁਲਲਾਹੁ ਲਿਯੁਜ਼ਹਿਬਾ ਅਨਕੁਮੁਰ ਰਿਜਸਾ ਅਗਲਲ ਬੈਤੀ ਵਯੁਤਹਿਰਕੁਮ ਤਤਹੀਰਾ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਰਿਜਸ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਤਵੱਜੋ ਜਾਣਾ, ਅੱਜ ਬੜਾ ਤੋਂ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਵੱਡਾ ਬਲੀਏ ਕੰਮ ਲੋਵੇ, ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਬਲੀਓ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਆ ਜਾਏ। ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਆ ਜਾਏ? ਅੱਲਾਹ ਪੀਰਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਆ ਜਾਏ? ਅੱਲਾਹ ਸ਼ੇਖਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਆ ਜਾਏ? ਅੱਲਾਹ ਕਲੰਦਰਾਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਆ ਜਾਏ? ਅੱਲਾਹ ਮੁਫਤੀਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਜੇ? ਅੱਲਾ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੂੰ ਆਖੀਏ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਜੇ? ਅੱਲਾ ਖਤੀਬਾਂ ਨੂੰ ਆਖੀਏ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਜੇ? ਅੱਲਾ ਖਤੀਬਾਂ ਨੂੰ ਆਖੀਏ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਜੇ? ਅੱਲਾ ਨਾਤਖਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਖੀਏ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਜੇ? ਅੱਲਾ ਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਆਖੀਏ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਜੇ? ਅੱਲਾ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਜੇ? ਇਹ ਪਲੀਤੀ ਹੈ, ਪਲੀਤੀ ਕੋਲੋਂ ਬਚਿਆ ਜੇ? ਅੱਲਾ ਦੁਨੀਆਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਆਖੀਏ ਪਲੀਤੀ ਕੋਲੋਂ ਰਿਜਸ ਕੋਲੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਜੇ? ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਇੱਕ
مسلمانوں مسلمان والا کیا رجس کلوں پلیتی کلوں دور رہا جائے. ایک مرتبہ رب نے پلیتی نو آکھیا ہے اے پلیتی ہے میری محمد دی اہل بیت کلوں دور رہنا. حضرات گرامی ذرا توجہ چانا اللہ تعالی نے پلیتی نو آکھیا ہے تو اینا دے قریب نہیں جانا تو اینا تو دور رہنا ہے. اللہ اکبر کبیرہ اج جڑے لوگ نبی کریم رؤف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیا مسنون دعاواں وچوں سبحانک اللہم اللہم اغفر لی انکا انت توبہ رحیم. نبی کریم دیا مسنون دعاواں وچوں اے دعا بخا بخا کے آندے نے ویکھو نبی مغفرت منگی ہے اہل بیت دی گل اگے وے لوک آندے نے نبی مغفرت منگی ہے لہذا نبی بھی گناہگار ہے. میں آکھیا چھلیو اگر نبی نے اپنے واسطے منگی تے پھر اساں گناہگاراں دی بخشش کنے کروانی ہے. نبی نے اپنے واسطے نہیں امت دی آسانی واسطے منگی ہے امت دی آسانی واسطے. نبی دا فعل امت دی تعلیم ہے نبی دا فعل امت دی تعلیم ہے قوم دی تعلیم ہے. اللہ او دے گھر والیاں دے متعلق میں اساں انہاں کولوں رجس نو دور کر دیتا ہے پلیتی نو دور کر دیتا ہے نجاست نو دور کر دیتا ہے. اللہ اکبر کبیرہ جیدے گھر والیاں دی شان او دی شان دی وجہ تو ہوئے اس محمد دا اپنا کی مقام ہوئے. اللہ اللہ اکبر کبیرہ جیدے گھر والیاں دے متعلق اللہ تعالیٰ نے آیت تطہیر نازل کی دی ہے اس گھر دے سربراہ دا کی مقام ہوے گا کی عظمت کی شان ہوے گی. محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے تھوڑا جا زور لا کے کہہ لو محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے اکھ محمد ہمارے ہاں محمد محمد ہمارے محمد ہمارے بڑی محمد ہمارے بڑی شان. ہن جڑے لوگ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے متعلق نظریات رکھن کلمہ وی انہاں دا پڑھن اے خیال وی رکھن اے نظریات وی رکھن اسی انہاں نوں مومن تسلیم نہیں کردے. مسلمان ہووے جڑا نبی دے گھر والیاں نوں وی پاک منے تے خود امام الانبیاء دی وی پاکی بیان فرمائے. گھر والے آلہ تے نبی کریم دے متعلق خیال رکھن کہ ویکھو جی نبی نے دعا منگی
ਇਹ ਤੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਗੱਲ ਲਿਆਣਾ ਵੀ ਕੁਫਰ ਹੈ, ਹੈ ਇਹ ਖਿਆਲ ਲਿਆਉਣਾ ਵੀ ਕੁਫਰ ਹੈ ਕਿ ਨਬੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੀ ਮਗਫਰਤ ਮੰਗੀ, ਆਪਣੇ ਗੁਨਾਹ ਦੀ ਮਾਫੀ, ਚੱਲਿਆ ਨਬੀ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਉਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਮਾਸੂਮ ਹੋਵੇ। ਨਬੀ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਪਲੀਤੀ ਆ ਸਕਦੀ ਨਾਲੇ ਨਬੀ ਬੇਐਬ ਹੁੰਦਾ। ਉਹ ਲੋਕ ਹੋਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਆਂਦੇ ਪਏ ਨਬੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਬ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਬੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੋਣਾ, ਕੋਈ ਮਿਰਜ਼ਾ ਅਹਿਮਦ ਕਾਦੀਆਨੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਸੁਲਤਾਨ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਆ। ਉੱਚਾ ਜ਼ਰਾ ਦਬ ਕੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਹੈ ਐ ਮਹਬੂਬ, ਅਸਾਂ ਤੇਰੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਖੂਬ ਪਲੀਤੀ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੂਬ ਸਾਫ਼ ਤੇ ਸੁਥਰਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਰਊਫੁਰ ਰਹੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਾਲਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਲੋਕੋ ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਜੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ਹਰਾ ਵੀ ਪਾ ਕੇ, ਅਲੀ ਵੀ ਪਾ ਕੇ, ਹਸਨ ਵੀ ਪਾ ਕੇ, ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਪਾ ਕੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਇਸੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਗਲੀ ਗਲੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਬਾਜ਼ਾਰ ਕਰੀਆ ਕਰੀਆ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਦੁਹਾਈ ਪੇ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ। ਇਹ ਤੇ ਉਹ ਅੱਲਾ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਸਵਾਰੀਆਂ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਣ, ਸਵਾਰੀਆਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਦਬੋ ਹਯਾ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਉਹ ਅਜ਼ੀਮ ਹਸਤੀਆਂ ਨੇ ਲੋਕੋ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੋਕੋ ਜਾਨਵਰ ਵੀ ਅਦਬ ਨਾਲ ਖੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਜਿਹੜੀ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਅਲੀ ਕਾਇਨਾਤ ਬੈਠੇ, ਉਹ ਸਵਾਰੀ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਅਦਬ ਕੀਤਾ। ਜਿਹੜੀ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਹਸਨੇ ਮੁਸ਼ਤਬਾ ਬੈਠੇ, ਉਹ ਸਵਾਰੀ ਨੇ ਹਸਨੇ ਮੁਸ਼ਤਬਾ ਦਾ ਅਦਬ ਕੀਤਾ। ਜਿਹੜੀ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਬੈਠੇ, ਉਹ ਸਵਾਰੀ ਨੇ ਸੱਯਦ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦਾ ਅਦਬ ਕੀਤਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹਯਾ ਸਵਾਰੀਆਂ ਪਈਆਂ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੁੱਲਾ ਆਪਣੀ ਆਖਰਤ ਬਰਬਾਦ ਨਾ ਕਰ, ਬਲਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਦਬ ਵਿੱਚ ਗੁੰਮ ਹੋ ਕੇ ਨਾਰਾ ਲਾ ਕੇ ਕਹਿ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ। ਬਲਕਿ ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਸਿਹਾਬੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ, ਯਾ ਸਯਦੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਮੈਂ ਹਰਨੀ ਦਾ ਬੱਚਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹਜ਼ੂਰ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਤੋਹਫਾ ਤਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਨੇ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਇਆ। ਕਰੀਬ ਹਜ਼ਰਤ ਹਸਨੇ ਮੁਸ਼ਤਬਾ ਸਨ। ਇਮਾਮੁਲ ਅੰਬੀਆ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਇਹ ਪੁੱਤਰ ਹਸਨ ਜੀ ਨਾ
جی فرمایا اے ہرنی دا بچہ تسی لے جاؤ ان حضرت حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ نو ہرنی دا بچہ لے کے کھیڑ دیاں گھر وال چلے گئے حضرت حسین پاک نے ویکھیا شہزادہ حسین آندے نے بھائی حسن اے ہرنی دا بچہ مینوں دے دیو اگوں حسن مجتبی فرماوے نے اے حسین مینوں نانا جان نے دتا ہے تو وی لینا نانا جی کول ٹر جا نانا جان کولو تو وی لایا ہن حضرت حسین پاک امام الانبیاء دی بارگاہ چائے یا سیدی یا رسول اللہ نانا جی تسا میرے ویر حسن نو تسا ہرنی دا بچہ دتا ہے مینوں وی ہرنی دا بچہ چاہیے ہن امام الانبیاء دی بارگاہ ہرنی دا بچہ موجود ہی کوئی نہیں جدوں حسین نے عرض بھی کر دیتی حضور نے ہزے کوئی جواب ارشاد نہیں فرمایا حضور خاموش نے حسین دی اکھاں چوں آنسو نکل آئے لوکو حسین پاک رون لگ پے اگر بچہ ہوندا نانا جی فوری طور تے مینوں دے چھڑ دے مینوں تے نانے نے اج تک نہ کیتی کوئی نہیں اج میرے نانا جان خاموش نے اج نانا جی بولے کوئی نہیں نانا جی نے جواب کوئی نہیں دیتا لوکو حضرت حسین دی اکھاں چوں آنسو نکلے نے ہرنی لگی آندی ہے نال ایک بچہ لے کے آندی ہے نبی کریم دی بارگاہ چا کے بول دی ہے اپنیاں بولیاں بول کے آندی ہے سونیا جڑا پہلا بچہ میرا آیا ہے تواڈے غلام نے شکار کیتا ہے او بھی بچہ میرا ہے تساں او حسن نو دے چھڑیا ہے سونیا ہن حسین آیا ہے میرے کولوں حسین دا رونا نہیں ویکھیا جاندا جویں تانوں حسین دا رونا برداشت نہیں ایویں مینوں وی برداشت نہیں لج پالا پہلا وی بچہ میرا ہے میں ہنے وی اپنا بچہ لے کے آئی ہاں ایک تساں حسن نو دتا ہے لو اے میرا بچہ حسین نو دے دیو اللہ دے پیارے نبی نبی مکرم نے انہوں ہرنی دا بچہ پکڑیا نبی کریم نے سید حسین نو تما چھڑیا انہاں لوکاں لئی دعوت فکر دین لگا جڑے آندے نے نبی جان دا کچھ نہیں نبی نو علم کوئی نہیں میرا نبی اوے جڑا جانوراں دیاں بولیاں وی جاندا ہے اللہ اکبر کبیرہ ہن لوکو جانور وی جدی آل دا حیا کرن جانور وی جدی اہل بیت احترام کرن جانور وی جدی بچیاں دا رونا برداشت نہ کرن کیوں نہ سوسی آل دا ہوکا دے کیا کیے عظمت آل نبی بھول نہ جانا لوگوں عظمت آل نبی بھول نہ جانا لوگوں عظمت آل نبی بھول نہ جانا عظمت آل نبی آل نبی آل نبی آل نبی آل نبی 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 عظمت آل نبی بھول نہ جانا لوگوں عظمت آل نبی بھول
اللہ اکبر کبیرہ مسلمانو توجہ جانا عظیم ہستیاں نفوس قدسیاں اللہ اکبر کبیرہ اج امام الانبیاء دی بارگاہ دے اندر سید حسین دی چھوٹی جی نی عمر ہے تے سید حسین ہرنی دا بچہ لین واسطے آئے نے ہرنی خود بچہ لے کے آ گئی ہے تے کی خیال ہے اگر حسین پانی دی آس لاندا تے کربلا چ پانی نہیں سی آونا بلکہ مسلمانو میں تاریخ کربلا وچ پڑھیا ہے جدو سید عباس لمدار نے مشکیزہ چکیا سیدہ سکینہ دے کہن دے امام علی مقام دی بارگاہ عرض گزار ہے میرے امام علی مقام نے اپنی چھڑی نو زمین اتے ماریا امام نے کھنڈی ماری لوکو وچو پانی نکلی آئے سید عباس لمدار دے میں پانی نو حسار کر لینا انو میں گھیر لینا مخصوص جگہ دے اندر انو گھیر لینے آ لیکن میرے امام علی مقام نے فوری طور تے اوتے مٹی ڈال دیتی میرے امام نے فرمایا اے میرا ویر عباس حسین دا امتحان بغیر پانی تو میں حسین اللہ دی رضا تے راضی ہے حسین اللہ دی رضا تے راضی ہے حسین اللہ دی رضا تے راضی ہے اللہ اکبر کبیرہ مسلمانوں توجہ جانا اے اللہ ہستیاں نے اے نفوس قدسیاں نے اینا دے دلان وچ خیال آ جائے اللہ چیزاں پیش کر چھڑ جائے اللہ چیزاں بھیج چھڑ دائے اللہ چیزاں ٹور چھڑ دائے بلکہ اختصار ناز کرنا چاہنا سیدہ زہرا پاک دے کولوں جدوں حسنین کریمین طیبین طاہرین نے عید واسطے کپڑے منگے گھر دے اندر تے اگے ہی فاقے سن لیکن زہرا پاک نے وعدہ کر لیا کپڑے ضرور ہون گے صبح جدوں دن چڑھیا دروازہ کھڑکیا سیدہ زہرا پاک نے پوچھیا کون آل محمد درزیاں لوکو اے درزی بن کے آن والا کون ہے اے جبریل امین اللہ نے جنت دے لباس بھیجیا ہے جنتی جوڑے بھیجے نے حسنین کریمین طیبین واسطے مگر جڑی کربلا دی داستان ہے او ایک امتحان سی ایک کائنات دا نظام سی قیامت تک دین مصطفیٰ دا پرچار سی اللہ دی رضا سی اللہ دا امتحان سی مسلمانو توجہ جانا ہن جدو دو محرم نو امام علی مقام دا راہ روکیا ہور نے رستہ روکیا امام علی مقام امام حسین دے ویر عباس لمدار گاں ہوئے کہن لگے آقا میں ہنی یزیدیاں نو دس دینا حسین دا راہ کنج روکی دے امام نے فرمایا عباس تلوار نیام چ بند کر لے اساں جنگ نہیں کرنی اساں تے جہاد کرنا ہے میرا عباس جی آقا حکم ہوئے فرمایا جاؤ مشکیزے پانی دے بھر کے لیاؤ مشکیزے بھر کے لیا دے دشمنہ دی فوج نو پانی پیاؤ پانی پیایا فرمایا اے ندیاں سواریاں نو بھی پانی پیاؤ سواریاں نو بھی پانی پیایا اللہ اکبر کبیرہ لوکو حضرت عباس لمدار آگے آقا دشمنہ دی فوج نو بھی پانی پیا دیتا ہے اونا دیاں سواریاں نو بھی پانی پیا دیتا ہے امام الانبیاء دے نواسا حسین نے فرمایا تسی اپنی صف وچ آ گئے اللہ اکبر صف وچ آ گئے ہن تین دو محرم دا گزر گیا تین محرم آیا خیمے لگ گئے چار محرم عبادت پانچ محرم عبادت چھ محرم عبادت سات محرم عبادت نالی یزیدیاں نے امام علی مقام تے پانی بند کر دیتا اٹھ محرم بھی پانی بند نو محرم بھی پانی بند لوکو منو تاریخ دی کسے ایک کتاب چوں وی نظر نہیں آیا
علی اکبر بھی نمازاں پڑھ دے رہے، حضرت امام بھی پڑھ دے رہے، اونا محمد بھی پڑھ دے رہے، پانی کوئی نہیں، پانی کوئی نہیں، پانی کوئی نہیں، تیمم بھی کسے نہیں کیتا، پاک نے عبادت بھی جاری رہی، رب دی رضا تے بھی قائم رہنے، عبادت بھی جاری رہی، عبادت بھی جاری رہی، تین دن تک پانی نہیں ملیا، تو جدو وضو جوگا پانی کوئی نہیں، مسئلہ تیمم دا، پر کسی ایک دی گل وی تیمم والی نہیں ملی، پاک جو ہے اللہ جو ہے، کیوں نہ پھرا کی عظمت نوجوان سینے دا ذرا زور لا کے باہر والے بھی برامدے والے بھی حال والے بھی سجے کھبے اگے پیچھے بہن والے اچا ذرا کہہ لو عظمت صوفی صاحب جلدی جلدی کیمرہ گھما کے برانڈے چلایا جو پتا کرو کئی بندے راہ لنگ دیا جمعے دا ٹائم تے نہیں گزارنا ہے عظمت عظمت آل نبی بھول نہ جانا لوگو عظمت آل نبی بھول نہ جانا عظمت آل نبی بھول نہ جانا لوگو عظمت آل نبی بھول نہ جانا لوگ اللہ اکبر کبیرہ ہن جدو جنابے والا نو محرم دا دن گزریا شام دا ویلا ہویا یزیدیاں دی فوج مسجد آ گئی یزیدی حواری آ گئے یزیدی فوج آ گئی لشکر در لشکر آ گئے قافلہ در قافلہ آ گئے ہور نو خیال آیا سارا نظام میری وجہ تو تباہ ہوئے مینو آقا حسین یا کیا سی سانو رستہ دے دے میں ملک شام چلا جانا میں یزید نال جا کے خود گل کر لینا کیوں اسلام دیا حداں نو تروڑ دے پیا اللہ اکبر اگر نہیں جان دینا تے میرا رستہ چھوڑ میں جدر مردی جاواں ہور نے تیرا ڈکی رکھیا ہور نو خیال پیا آوے ہن یزیدی لشکر تے قافلے آ گئے نے حالات بگڑ گئے نے اللہ اکبر کبیرہ ہور نو خیال آیا جے میں یزید دے دھڑے وچ رواں دنیا تے وی اگے وی اگے اگر میں سید حسین دی غلامی چ ٹر جا زندگی وی رحمت دنیا وی رحمت قبر وچ وی رحمت حشر وچ وی رحمت نبی دی جنابے والا جھنڈے تھلے جگہ نصیب ہو جاندی ہے جے سید حسین معافی دے دین تے گل بن جاندی ہے تے جے یزید دے تھڑے وچ رہاں دنیا تے وی اگے تے جے میں یزید دے تھڑے چریا لوکاں اگ بال بال کے مینوں دے اُتے چلانا ہے مینوں اگ دے اُتے نہ تڑپانا ہے مینوں اگ دے اُتے چلانا ہے اللہ اکبر کبیرہ لوکو ذرا توجہ چانا ہور نو خیال آیا لیکن حسین دی بارگاہ کوئی معمولی بارگاہ نہیں بڑی اونچی بارگاہ بڑی اعلی بارگاہ حسین وی سخی ہے حسین دی ماں وی سخی ہے حسین دا بابا وی سخی ہے حسین دی ہمشیر وی سخی ہے حسین دا ویر وی سخی ہے حسین دی نانی وی سخی ہے حسین دا نانا وی سخی ہے ہور نو خیال آیا اے بارگاہ جتھو اج تک کدی کوئی سوال ہی خالی واپس نہیں مڑیا اج
تک کدی کوئی سوال نہیں، خالی واپس نہیں مڑیا، ہور نے اپنا ہاتھ رومال نال بن لیا یا رسیاں نال بن لیا، آقا حسین دے خیمے اگے آ کے اچی اچی آندا ہے، آقا حسین تسی وی سخی ہو، تواڈا ویر وی سخی ہے، تواڈا بابا وی سخی ہے، تواڈی ماں زہرا وی سخی ہے، تواڈا ہمشیر تے تواڈی بہن وی سخی ہے، تواڈی نانی خدیجہ الکبریٰ وی سخی ہے، تواڈے نانا جان وی سخی نے، اے سخیاں دا دروازہ ہے میرے امام باہر آئے، امام نے فرمایا کون ہے؟ آقا میں غرہ میرے انداز تو تسی سمجھتے گئی ہونے ہو، میں کدھر آیا، میں معافی لین آیا، آقا میں معافی لین آیا، میں بڑا شرم سارا، امام نے جدو کوئی شکوائی نہیں کیتا، امام نے کوئی شکایت ہی نہیں کیتی، تو ساڈے نال فلاں دن کیڑا کیڑا سلوک کیتا ہے، ہن کیڑے منہ نہ لایا، میرے امام نے ہور دے ہاتھ کھولے، امام سینے لایا اور اپنے دل ہی دل دے اندر آندے، اے دلا میں تینوں آندا نہیں سا، اے بارگاہ سخیاں دی بارگاہ ہے، اے بارگاہ سخیاں دی بارگاہ ہے، بڑی اچھی بارگاہ ہے، اللہ اکبر کبیرہ، ہور نو لبی معافی، اندھا آقا تسا معاف کر دی، فرمایا ہاں، اندھا آقا پر میری تسلی نہیں ہوئی، امام فرمایا تیری تسلی کنج ہونی، آندا یا آقا جدو میں دو محرم نو تڑا راہ روکیا سی، پردے وچوں ایک بی بی دے رون دی آواز آئی سی، آقا حسین میں پوچھ سکنا رون والی بی بی کون سی جڑی روک کے آندی سی سڑا راہ نہ روک، وچ رسول اللہ دیا پردے دار بیٹیاں بھی آئی، سجنا بچیاں والے ذرا غور کر، اج تیری بیٹی دا رستہ کوئی روک، تیرے لوں کھڑے ہو جان، تیرے وجود غصے نال بھر جائے، لیکن ذرا خیال کریں جدھر رسول اکرم دیاں بیٹیاں دا راہ رکیا ہوئے گا، میرا نبی کتنا پریشان ہویا ہوئے گا، نبی کتنے پریشان ہوئے ہون، آندا یا آقا مینوں اس بی بی کولو معافی لے دیو، دسو بی بی کون سی، میرے امام نے فرمایا اے غری او میری ماں جائی بین سیدہ زینب سی، آندہ پھر آقا ایک دفعہ خیمے دے اندر جا سیدہ زینب دے کولو معافی لے دیو، امام علی مقام خیمے دے اندر گئے، میرے امام نے فرمایا اے بہن زینب جی آقا حسین، فرمایا جنہیں دو محرم نو سڑا روکیا سی، ہاں بھائی جان ہور، ہاں بہن ہور، اجو یزید تڑا چھڑ گئے ساڈے والے تھڑے وچ آ گئے، ویرا چنگا کیتا سو اپنی آخرت بچا لئی سو، ویرا چنگا کیتا سو اپنی آخرت بچا لئی سو، ویرا تساں تے معاف کر دیتا ہے، ہاں بہن میں معاف کر دیتا ہے، ویرا چنگا کیتا ہی نانے دی سنت نو زندہ کیتا ہی، نانے دی سنت نو زندہ کیتا ہی، میرے نانا جان ویو گالیاں کڈن والیاں نو معافی دے دیتی، کنڈے کھلارن والیاں نو معافی دے دیتی، گالیاں کڈن والیاں نو سینے نال لا لیا، پتھر مارن والیاں نو وی سینے نال لا کے معافیاں عطا فرما دیتیاں، نانے وی گلا نہیں سی کیتا، اے ویرا نانے دی سنت نو زندہ کیتا ہی، اللہ اکبر کبیرہ، ہونی میرے امام آندے نے نی بہنا
میں تے معاف کر چھڑے پر ہواندا میری تسلی نہیں ہوئی بھین آندی ویرا ہور دی تسلی کنج ہونی امام آندا نے نی بھین ہوراندا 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 آقا جڑی تو محرم نو پردے وچ بی بی رو کے بولی سڈرا نہ رو وچ رسول پاک دیاں پردے دار بیٹیاں وی آئیاں نے اس بی بی کولوں معافی لے اے زینب ہور تیرے کولوں معافی پیا منگدا سیدہ زینب آندیاں آقا حسین جا جا کے ہور نو آکھو تینو آل رسول دیاں بیٹیاں سلام آندیاں تینو آل رسول دیاں بیٹیاں سلام آندیاں جدو میرے امام علی مقام باہر آئے اچھا تسی ذرا اپنے جذبے نال دسیا جائے کسے نو پیر دا سلام آوے مرید پھلیا نہیں سماندا مینوں پیراں سلام گلیے کسے نو ماپے دا سلام آوے پتر پھلیا نہیں سماندا مینوں ماپیاں دا سلام آیا دیاں نو جدوں ماپیاں دی خیر دی گل سنائی جائے میں تیرے ماپیاں دے پنڈ گیا ملیا انہاں بڑی محبت کیتی دی آکھیا میری دھی کول جائے گا سلام دیوی بیٹی پھل دی نہیں سماندی لوکو ہن جدوں میرے امام باہر آئے امام نے فرمایا ہور اپنے مقدراں تے ناز کر تینوں آلے رسول دیاں بیٹیاں سلام آندیاں نے لوکاں ہور دا جذبہ بلند ہویا تلوار چک لیندے آندے آکھا تلوار چکی امام دبکی دیتی لوکو ہور کربلا ول ٹریے جدو کربلا ول چلیا مگروں دے جوان پتر دی آواز آئی ہور دا جوان پتر بول کے آندا اے ابا ہور ایڈی وڈی ناانصافی کر چلے اے پترا کیڑی ناانصافی میں کر کے چلاں ابا ایڈی وڈی ناانصافی پترا میں تانوں چھوڑ دیتا تہاڈی ماں نو چھوڑ دیتا میں گھر بار جائیداد چھوڑ دیتی ہے ابا پھر بھی ایڈی وڈی ناانصافی پترا کیڑی ناانصافی ابا ذرا ایک گل دا جواب دے دے جدو باپ گھر وچ چنگی چیز لیاون پہلا او چنگی چیز پتراں نوں دیندے نے ہاں پترا پہلا او چیز پتراں نوں دے دی ابا ایڈی وڈی چنگی چیز کلا ہی لے چلائے پترا میں کیڑی چنگی چیز لے چلا پتراں دے اے بابا سید حسین دی غلامی تو وڈی چنگی چیز کیڑی ہے اے دعا
ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਉਹਦਾ ਬਾਪ ਹੋਰ ਆਂਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਤੇਰਾ ਇੰਨਾ ਜਜ਼ਬਾ, ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਬਾਂਹ ਫੜੀ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਖੈਮੇ ਅੱਗੇ, ਉਹ ਕੋਈ ਲਫਜ਼ਾ ਕੇ ਤੁਰਾਂ ਦੇ ਆਕਾ ਹੁਸੈਨ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਖੀ ਹੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਬਾ ਵੀ ਸਖੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਨਾ ਵੀ ਸਖੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਹਮਸ਼ੀਰ ਵੀ ਸਖੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਵੀਰ ਵੀ ਸਖੀ, ਇਹ ਖਾਨਦਾਨ ਹੀ ਸਖੀਆਂ ਦਾ ਹੈ। ਇਮਾਮ ਬਾਹਰ ਆਏ, ਹੋਰ ਹੁਣ ਕਿੱਧਰ ਆਏ? ਆਕਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮਾਫੀ ਲੈ ਲਾ। ਇਮਾਮ ਨੇ ਹੋਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਵੀ ਸੀਨੇ ਲਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਹੋਰ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਵੀ ਪਾਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਤੇ ਹੋਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇਹ ਕੋਈ ਸਬਕ ਦਿੰਦਾ ਗਿਆ ਹੈ? ਅਜ਼ਮਤ ਅਜ਼ਮਤ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾ। ਹੋਰ ਦੀ ਇਸ ਦਾਸਤਾਨ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਦਿਆਂ ਆ, ਹੋਰ ਦੇ ਨਾ ਖਿਆਲਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਦਿਆਂ ਆ, ਜ਼ਰਾ ਆਪਣੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਕੇ ਆਖੋ। ਸਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਸੱਜਦਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਹੱਥ ਰਹਿ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਸੱਜਦਾਂ ਦੇ ਪੈਰ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆਖੀਏ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ। ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਇੱਕ ਦਫਾ ਦੁਹਾਈ ਦੇ ਕੇ ਆਖੋ, ਸ਼ਹਾਦਤ ਵਾਲੀ ਉਂਗਲੀ ਖੜੀ ਕਰ ਲੋ, ਕਾਇਨਾਤ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਕਰਕੇ ਆਖੋ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੂ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਚੁੱਕੇ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਪੂਰਾ ਬਾਜ਼ੂ ਚੁੱਕੇ, ਪੂਰਾ ਹੱਥ ਚੁੱਕੇ ਆਖੇ ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ। ਲੋਕੋ ਤੇ ਹੋਰ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਦੋਂ ਸੱਯਦ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮੀ ਜਾਨ ਸੱਯਦਾ ਕਾਇਨਾਤ ਮੁਖਸਰਾ ਕਾਇਨਾਤ ਸੱਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਜ਼ਹਰਾ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਗਈਆਂ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਗੁਲਾਮੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਹੋਰ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਆਪਣੀ ਹੈ। ਜ਼ਰਾ ਸੱਯਦ ਸੁਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਦੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਵੇਖਿਆ ਜੇ, ਜਦੋਂ ਸੱਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਗਈਆਂ, ਸੱਯਦਨਾ ਸੁਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਮਸਜਿਦ ਅੰਦਰ ਆਏ ਨੇ, ਵੇਖਿਆ ਸੱਯਦਾ ਜ਼ਹਰਾ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਸੁਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਨੂੰ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਹੁਣੇ ਹੀ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋਣੀ ਏ, ਸਿਹਾਬਾ ਆਉਣੇ ਜੰਮੇ ਗਫੀਰ ਆਉਣੇ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਪੈਰ ਜ਼ਹਰਾ ਪਾਕ ਦੇ ਲੱਗਣ ਵਾਲੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾਂ ਉੱਤੇ ਲੱਗ ਗਏ। ਉਵੈਸ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਤੋਹੀਨ, ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਤੋਹੀਨ। ਸੱਯਦਨਾ ਸੁਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨਿਸ਼ਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਸੁਲਮਾਨ ਤੂੰ ਕਿੱਥੇ, ਨਬੀ ਦੇ ਕਰੀਬੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ 'ਚ ਹੱਥ ਨਾ ਲਈ। ਸੁਲਮਾਨ ਫਾਰਸੀ ਲੇਟ ਗਏ, ਆਪਣੀ ਰੀਸ਼ ਮੁਬਾਰਕ ਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ, ਤਾੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਅਜ਼ਮਤ ਆਲੇ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਮੁਕਾਮ ਨੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਵੀ ਮਾਫ਼ੀ ਦਿੱਤੀ,
ہور دے پتر نو بھی معافی دیتی امام علی مقام دی بارگاہ ہور رہندا یا آقا حسین میں کربلا چلنے ہاں میرے امام نے فرمایا اے میرا ہور ذرا ٹھہر جا اپنے بیٹے دی گل سن لے بیٹا ہو دا ہور دا امام دے قدمہ چ جکیا میں آقا حسین میرے بابے نو روکو پتریں دے ہوندیاں باپ جاون آقا منو اے گل گوارا نہیں میں کربلا چ جاواں گا میں تواڈے نانے دے دین تو تہاڈا غلام بن کے اپنی جان دیاں گا امام علی مقام نے فرمایا ہور ذرا ٹھہر جا تیر پہلے تیرا بیٹا جائے گا میرے امام نے ہور دے پتر نو اجازت دیتی ہور دا پتر کربلا وچ گیا ہے لوکو کربلا دی زمین تے جا کے جدوں کھڑا ہویا عمر ابن سعد نے آواز دیتی اے ہور تے ہور دے پتر تسی دغا کر گئے ہو تسی دغا کیتا ہے ہور دا پتر آندا نہیں کمینے دگا تساں کیتا ہے اسی تے حسین دے غلام لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھن والے اسی اصلی سپاہی اسیاں اصلی نوکر اسیاں اصلی غلام اسیاں ادھر عمر ابن سعد عمر ابن سعد ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ تے میں نہیں پڑھنا پیا ہور دا پتر ہے تیرا کلمہ پڑھن دا کوئی فائدہ نہیں جے کلمے والے دے پتراں دا ادب و حیا کوئی نہیں لیکن جدو اینی گل ہور دے پتر نے کیتی عمر ابن سعد آندا تیر مارو ہور دے پتر نے بھی پوری تلوار لہرا کے جنگ کرن دا مظاہرہ کیتا تاریخ دے اندر آندا ہے 20 تو زیادہ ہور دے پتر نے کوفیاں نو واسل جہنم کیتا ہے تے جدو ہور دا پتر زمین تے ڈگی ہے ہور دا پتر آندا ہے آقا حسین میرے بابے ہور نو بھیجیا جائے جدو اینی گل ہور نے سنی ہور آندا یا آقا مینوں اجازت دیو میرا پتر مینوں آوازاں پیا دیندا اس طرح ہور پیچھے بیٹھا امام کول اجازت لے کے نکلن لگا میرے امام نے ہور دے کندیاں تے ہاتھ رکھ لیا امام نے فرمایا ہور ذرا ٹھہر جا تو نہیں جائے گا تیرے پتر دے لاشے واسطے حسین جائے گا آقا نہیں نہیں میں جاواں گا میرے امام نے فرمایا ہور مینوں پتہ ہے جدو جوان پتراں دی لاشاں چکی ہے ادوں پیوواں دی کنڈ ٹوٹ جاندی ہے کمر ٹوٹ جاندی ہے ہور تو نہیں جائے گا حسین جائے گا امام فرمایا ہور تینوں میرا حکم بیٹھ جا میرے امام نکلے نے ادھر ہور دے پتر دی روح پرواز کر گئی انا للہ و انا الیہ راجعون میرا امام ہور دے پتر دا لاشا اٹھا کے آ رہی ہے ہور نے پہلے امام دے قدم چومے پھر پتر دی پیشانی چوم کے آندا ہے آقا حسین الوداع میں کربل وچ جا رہی ہوں امام اجازت دیتی ہے اور نے بھی جان نے ساری دا مظاہرہ کیتے مسلمانوں عمر ابن سعد نے بڑیاں گلاں کیتیاں پر غور نے آکھیا اوے یزید دے حواریا تینوں دنیا دی دولت مبارک ہووے سانو حسین دی غلامی مبارک ہووے تینوں دنیا دا مال و متاع مبارک سانو حسین دی آل اولاد دی غلامی مبارک ظالمان نے پھر ہور دے نال بھی مسلمانوں یک بار کی تیر بھیجے ہور نے بھی پورا جرات دا مظاہرہ کیتا ہے پھر ہور بھی جامع شہادت نوش کر چکی ہے مسلمانوں توجہ جانا میرے امام علی مقام دے غلام کدلے جابری شہزادے کدلے ہور تے ہور دا پتر اپنی جانا دے نظرانے کدلے واہب قلبی جا رہے نہیں جدو غلام سارے چلے گئے نہیں میرے امام دی ہمشیر سیدہ زینب ننے ننے پترانو آمدی ہے میرے بچیو میرے امام دی ہمشیر سیدہ زہرا دے دوپٹے لیندی ہے پتران دی کمر وچ بندی ہے آمدی ہے لا میرے بچیو
اپنے مامو حسین دے قدم چوم کے اجازت اللہ ننے بچے آندے نے سید حسین دے قدماں تے ڈگ دے نے اے مامو جی سانو اجازت دیو اساں کربل وچ جانا ہے میرے امام نے فرمایا زینب اے بچیاں کی جنگ کرنی ہے سیدہ زینب آندیاں نے آقا حسین میں بھی جانی ہوں پر جدو مدینیوں چلن لگے سا وعدہ ہویا سی ات حسین تواڈا ات تواڈی بہن زینب دا ہوے گا جتے تواڈے پتر جان گے اوتے زینب دے پتر بھی جان گے جتے تیرے لال اوتے میرے لال اک کوئی شرط ہے نانے دا دین رہ جائے او دی آن رہ جائے او دی شان رہ جائے اے میرے ویرہ میرے پتران انہاں نہ کری میری ماں میرے تے راضی ہوئے گی میرے نانا جان راضی ہونگے مسلمانوں امام علی مقام سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نو آپ نے جدو اپنی ہمشیر دے اسرار اتے اجازت دیتی سیدہ زینب نے ننے ننے بچیاں نو کول بلایا کول بلا کے آندیاں نے اے میرے بچیو ذرا کربلا وے چلےو اج ماں دے پاک دودھ دی لاج رکھیا جے میں زہرا دی بیٹی ہوں میں زہرا دی بیٹی ہوں میرے بچیو تسا کربل وچ جانا میری ماں زہرا پئی ویندی اے میری ماں زہرا پئی ویندی اے میرے بچیو میرے بابا علی پئی ویندے نے میرے بچیو اے میرے بچیو میرے نانا مصطفیٰ پئی ویندے نے میں جانی ہوں تواڈیاں عمراں چوٹیاں نے پر میرے بچیو اج ماں دے دودھ علاج رکھنی جے تنو کربلا وچ میری میرے زاد نے پوچھنے تسی کدے بچے ہو نہ دسیا جے زینب دے بچے آ آکھیا جے اسی حسین دے سپاہی بن کے آئے سید حسین دے سپاہی بن کے آئے ہاں سیدہ زینب نے ننے ننے بچیاں نو سینے لایا میرے بچیو بچے توتلی جی زبان نال بول کے آندے نے امی جان جدو سانو تیر لگن تسی نہ ویکھیا اے امی جان جدو سانو تلوار انہاں دی کٹے تسی نہ ویکھیا اے اسی پوری وفاداری کراں گے اما جان اسی پوری وفاداری کراں گے اما جان اسی للکار للکار کے آکاں گے اسی حسین دے غلام اسی حسین دے غلام اسی حسین دے غلام ننے بچے کربلا چ گئے لوکو بچیاں کی لڑنا سی پھر بھی تین دن دے پیاسے سید کربلا چ ننیاں ننیاں تلواراں لے کے آندے نے ہے کوئی لڑن والا اسی حسین دے سپاہی اسی حسین دے غلام او تین دن دے ترہائے سید ہویاں خشک زبان پھر بھی ود ود جانا دتیاں سید شیر جوانا حضرات میرے پاس تی بات نہیں کہ میں اس طرح بیان کر پاواں اللہ تعالی
مینوں تانو آقا حسین دی غلامی اور آپ دے مشن تے چلن دی توفیق عطا فرمائے. وما علی الا البلاغ.